ان کو آپ کو ڈھاک کر رکھنا ہوں گا. اگر ایسے میگزینس اور نیوز پیپر جو ضروری ہے پڑھنا, معلومات کے لیے کتابیں ہوتی ہے, سائنس کی بکس ہوتی ہے, تو بہرحال اس کو ڈھاک کر رکھیے آپ. ٹھیک ہے, پہلی چیز سامنے کھلا نہ رہنے دیں. لٹکانے سے مراد چپکانا یا رکھنا ہے. تو سوال یہ تھا کیا جو واٹس ایپ ہے یا موبائل پر, تو دیکھیں موبائل میں اگر کوئی خاص طور سے تصویر لگا کر رکھتا ہے تو یہ بھی لگانے میں شمار ہو سکتی ہے, اس لیے کہ بہت سارے لوگ بچے کی, خود کی, فلاں کی وہ وال پیپر بنا کے رکھتے ہیں. تو میں کہوں گا مت رکھیے, اس لیے کہ اس سے تصویروں کی عظمت دل میں پیدا ہوتی ہے. آج باہر نکال لگا کے رکھا, کل مر گئے تو بچے پھر لگا کے رکھیں کہیں تو بھی الیکٹرانک البم میں, پرسوں جو ہے دیوار پہ لگ جائیں گی, ترسو ہو سکتا کوئی مجسمہ بنا لے اور شیطان شرک کی طرف لے جائے. تو میں یہ